السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، میرا نام انظار احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں ایم ڈی آئی ورلڈ میرا دین اسلام چینل۔ رحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، اگر آپ سب نے پچھلا پارٹ اگر نہیں دیکھا ہے تو آپ سب ہمارے چینل پر جا کر کے اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ دوستو، اب ہم جو شروع کرنے جا رہے ہیں یہ پارٹ نمبر 59 ہے، آپ سب توجہ دیجئے گا، چلتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم۔ دوستو، جو را دیکھ رہے ہیں را کے اوپر تشدید ہے، تو پیچھے والے را کو اس سے ملا دیں گے تو را دو پیش رور ہو جائے گا، رور، غفور نہیں بولیں گے، اس کو اس طریقے سے بولیں گے، والله غفور رحيم۔ چلتے ہیں۔ قل اطیعوا اللہ والرسول، یہ والرسولہ ہے دوستو، اب یہاں سانس توڑیں گے تو بولیں گے والرسول، والرسولہ نہیں بولیں گے، اس لیے کہ آیت کرنے کا طریقہ ہی یہی ہے۔ والرسول فإن تولوا فإن اللہ لا يحب الكافرین۔ آدم ونوحا وآل ابراہیم وآل عمران علی العالمین ذرية بعضها من بعض۔ دوسرے جو نون دیکھ رہے، نون کو نہیں پڑھیں گے، میم کو میم سے ملا دیں گے، میم باو، واللہ سمیع علیم۔ اذ قالت امرأة عمران رب انی نذرت لك ما في بطنی محررا فتقبل منی فتقبل منی انك انت السمیع العلیم۔ فلما وضعتها قالت رب انی وضعتها انثى۔ دوستو، یہ جو دیکھ رہے ہیں آپ سب، سا کھڑا زبر سا ہے، انثى ہے، اور یہ جو یا ہے یا کو نہیں پڑھیں گے، انسا ہی نہیں بولیں گے، یہاں بولیں گے انسا۔ واللہ اعلم بما وضعت وليس الذکر کالانسا وانی سمیتها مریم وانی اعیذها بک وذریتها وذریتها من الشیطان الرجیم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله
ان الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحسورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا. دوستو یہ آج کا سبق ہوا ہے، انشاءاللہ کل کے سبق کے لیے پھر ہم کل آگے ملیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.